put the resolution to the house. نہیں آپ مجھے لیٹ می پٹ اٹ ٹو دا ہاؤس. جی سر, سب سے پہلے تو میں سینیٹر اورنگزیب خان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. 27,000 مربع کلومیٹر اور 5 ملین سے زیادہ قبائلی, اس وقت اس کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. مسٹر چیئرمین, 25ویں آئینی ترمیم کے بعد نہ ان کی ترقی کے لیے نہ ان کی مالیات کی کوئی فکر ہے. وہاں اس وقت ایک لیگل ویکیوم ہے جو ارسٹ رائل فاٹا ہے, اس کے اندر صوبائی حکومت نے ایف آئی جی آر فاٹا انٹرم گورننس ریگولیشن لائی تھی, جس کو 30 اکتوبر کو پشاور ہائی کورٹ نے غیر دستوری قرار دیا کہ یہ دستور سے متصادم ہے, اور صوبائی حکومت کو حکم دیا کہ 30 نومبر تک آپ نظام وضع کریں. 30 نومبر سے اب تک آج جو 18 تاریخ ہے, جو وہ علاقہ ہے وہاں وہ بغیر نظام کے چل رہا ہے. بیوروکریسی لڑ رہی ہے, پولیس آپس میں لڑ رہی ہے, اور اس وقت ان کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. میری درخواست آپ سے یہ ہے کہ اس قرارداد کو یونانیمس کی منظور کر دیا جائے, اس لیے کہ فاٹا کے عوام کے اندر اب ایک ریئیکشن, جو حکومت کی امپوٹنسی ہے, جو حکومت کی نااہلیت ہے, وہاں پہ تیز رفتاری کے ساتھ ایکسپیڈائٹ طریقے سے مرجر کرنے کے لیے, اس کی وجہ سے وہاں پہ ایک ریئیکشن آ رہا ہے. کو منظور کر دیا جائے. دوسرے ممبر ارب روپے حکومت نے وعدہ کیا تھا ایک سال پورا ہونے, 100 ارب روپے آنے, وہ ابھی تک نہیں آئے ہیں. اسی طرح 3% ایف سی آر جو ہے, ابھی تک انہوں نے جو این ایف سی کا 3% دینا ہے اس میں سے انہوں نے ابھی تک کانسٹیٹیوٹ نہیں کیا ہے. جب این ایف سی کانسٹیٹیوٹ نہیں ہوا دیں گے اس کے سر, اس پر گزارش یہ ہے کہ 3% کا جو وعدہ ہے وہ دیا جائے. مجھے